قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون پہلی آیت میں باری تعالیٰ نے یہودیوں کی اور ایک اور قباحت بیان کی ہے. ایک مرتبہ یہودی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور انہوں نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر قرآن کریم کون لاتا ہے, احکام الہی کون لاتا ہے؟ کہنے لگے آپ پر کلام الہی کون لاتا ہے اور احکام کون لاتا ہے؟ اس پر یہ آیت شریفہ نازل ہوئی اور اللہ سبحانہ و تعالی نے کہلوایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ دیجئے کہ میرے پاس قرآن کریم کی آیت کریمہ اور احکام جبریل امین لاتے ہیں. کون لاتے ہیں؟ جبریل امین. یہ سن کر کہنے لگے جبریل تو ہمارے دشمن ہیں, جبریل ہمارے دشمن ہیں, اگر میکائیل لایا کرتے تو ہم بات مان لیتے, وہ تو ہمارے دشمن ہیں, ہم پر عذاب لاتے ہیں, ہمارے پر سختیاں لاتے ہیں, بہت بھاری احکام ہمارے پر اتارتے ہیں, اور میکائیل علیہ السلام بارشیں برساتے ہیں, کھانے پینے کی چیزیں زمین سے پیدا کراتے ہیں, وہ اگر احکام لاتے تو ہم بات مان لیتے. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے ان کو جواب دیا ہے کہ تم دیکھ رہے ہو کون قرآن کریم اتارتا ہے, یاد رکھو جبریل کا کوئی قصور نہیں ہے, صرف جبریل تو لانے والے ہیں, بھیجنے والے کون ہیں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ. جبریل لائیں گے تب بھی اللہ ہی وہی لائیں گے جو اللہ بھیجیں گے, اور میکائیل لائیں گے تب بھی وہی لائیں گے جو اللہ بھیجیں گے. نہ جبریل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لائے ہوئے میں قدر بیوت کر سکتے ہیں, نہ میکائیل کر سکتے ہیں. یہ کوئی بات نہیں تمہاری ایمان سے بچنے کے لیے کہ جبریل لاتے ہیں میکائیل لاتے تو ہم مان لیتے, یہ تمہاری سب کا بات غلط ہے. ایک روایت میں ہے عمر رضی اللہ تعالیٰ نے یہودیوں سے پوچھا کہ مجھے بتاؤ جبریل کا مقام اللہ کے یہاں کیا ہے اور میکائیل کا مقام اللہ کے یہاں کیا ہے؟ تو کہنے لگے جبریل اللہ کے دائیں طرف ہیں اور میکائیل بائیں طرف ہیں, جبریل دائیں طرف اور میکائیل بائیں طرف. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ جبریل دائیں طرف ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اور میکائیل بائیں طرف ہوں اور دونوں میں سے ایک دوسرے کا دشمن ہو, ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے. اور یہ بھی سن لو, عمر فرما رہے یہ بھی سن لو, جو جبریل کا دشمن ہے میکائیل اس سے کبھی دوستی نہیں کر سکتے. جو جبریل کا دشمن ہے, جو لوگ جبریل کو اپنا دشمن بتا رہے ہیں, تو وہ یاد رکھیں کہ میکائیل ان سے کبھی دوستی نہیں کر سکتے. اللہ سبحانہ و تعالی کے حکم سے ہی یہ دونوں فرشتے اترتے ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالی کے حکم سے ہی قرآن کریم کو نازل کر رہے ہیں. نزلہ علی قلبک, کسی بھی چیز کو دل میں اتارنے کے دو طریقے ہیں, ایک تو یہ پہلے کانوں میں آواز آئے اور پھر وہ کانوں کے واسطے سے دل میں اتر جائے. پہلے تو کانوں میں, جیسے آپ سن رہے ہیں, آپ حضرات سننے میں بول رہا ہوں, آپ کانوں سے سن رہے ہیں,
اور آپ کے سننے کے بعد وہ بات آپ کے دل میں آ رہی ہے، ایک طریقہ تو یہ. دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ پہلے دل میں آئے پھر زبان پر آئے. سب سے پہلے دل میں آئے پھر کہاں آئے؟ زبان پر آئے. انبیاء ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ دوسرا طریقہ اختیار کیا جاتا تھا، آپ کے دل میں بات ڈالی جاتی تھی پھر آپ کی زبان مبارک پر وہ بات آتی تھی. اس لیے آپ کو یاد کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی چونکہ پہلے آپ کے دل میں وہ ڈال دی گئی ہے. اور ہم لوگوں کے لیے پہلی صورت ہے، ہم کانوں سے سنتے ہیں پھر وہ بات ہمارے دلوں میں جمتی ہے. مصدقا لما بین یدی، اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں اس آیت شریفہ میں کہ جبریل جو قرآن کریم لے کر آ رہے ہیں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر، وہ تو تمہاری کتاب کی بھی تصدیق کر رہا ہے، تمہاری کتاب تورات کی بھی تصدیق کر رہا ہے. اگر تم قرآن کریم کا انکار کر رہے ہو تو تم اپنی کتاب کا بھی انکار کر رہے ہو، تمہاری کتاب کی تصدیق بھی قرآن کریم کر رہا ہے. تم اگر قرآن کریم کا انکار کر رہے ہو تو کس کا بھی انکار ہو رہا ہے؟ پھر تو تورات کا بھی انکار ہو رہا ہے. کہہ دیجا آپ جو شخص دشمن ہے جبریل کا، پس بے شک نازل کیا اس کو آپ کے قلب پر اللہ کے حکم سے. جبریل نازل کیا اس کو اللہ کے حکم سے نازل کیا، تو نازل کرنا والے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہیں، اور کس کے ذریعے سے بھیجنے بارے تعالیٰ؟ جبریل امی کے ذریعے سے. تو یہ اعلان کرتا ہے، اعلان کرنے والے کی طرف نہیں دیکھتا بلکہ آدمی اس کی طرف دیکھتا ہے جس نے اعلان کرایا ہے. مثلا ایسو کا اعلان ہو جائے تو یہ دیکھے گا آدمی کہ یہ اعلان کرنے والا تو فنا ہے، اس کی بات کیا مانے؟ وہ تو یہ دیکھے گا اعلان کس کی طرف سے ہو رہا ہے. ڈی ایم کا اعلان آ گیا تو آدمی نے دیکھا کہ اعلان اس میں موبائل میں آ رہا ہے، کیا مانے اس کو ہم؟ وہ تو یہ دیکھا اعلان کس کا آ رہا ہے. تو بھیجنے والے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہیں، قرآن کریم کو نازل کرنے والے اور بھیجنے والے جبریل کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہیں. تو جبریل خود نہیں اتر رہے ہیں بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو بھیج رہے ہیں. کہہ دیجیے آپ جو شخص دشمن ہے جبریل کا، بد بے شک نازل کر رہے ہیں اس کو باری تعالیٰ آپ کے قلب پر اللہ کے حکم سے. جبریل اتار رہے ہیں اس کو آپ کے قلب پر اللہ کے حکم سے، جو تصدیق کرنے والا ان کتابوں کی جو اس سے پہلے ہیں، اور ہدایت ہے اور بشرا خوشخبری ہے مومنین کے لیے. قرآن کریم ہدایت بھی اور اس کے ساتھ ساتھ مومن کے لیے خوشخبری بھی ہے. آگے وہ بات جو ابھی بتایا ہم نے، جو شخص یہ کہے کہ جبریل کا دشمن ہے، جبریل ہمارے دشمن ہے، یاد رکھے وہ میکائل کا بھی دشمن ہے. جب جبریل اور میکائل دونوں کوئی الگ الگ نہیں ہیں، دونوں اللہ کے فرشتے ہیں، دونوں مقرر فرشتے ہیں، تو جبریل کا دشمن ہے وہ کس کا بھی دشمن ہے؟ میکائل کا بھی دشمن ہے. جو دشمن من کا نادب اللہ ملاک، جو دشمن ہے اللہ کا اور اس کے فرشتوں کا اور اس کے رسولوں کا اور جبریل کا اور میکائل کا، بس بے شک اللہ بھی دشمن ہے کافروں کا. جو جبریل دشمنی کر رہا ہے، فرشتوں سے دشمنی کر رہا ہے، رسولوں سے دشمنی کر رہا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی اس سے دشمنی کر رہے ہیں. تو اللہ کی دشمنی سے بچے گا کوئی؟ پھر جو اللہ سے دشمنی، اللہ جس کے دشمن ہو جائیں گے اس سے کوئی بچنے والا نہیں ہے. یہاں ایک نقطہ یاد رکھیے جو اہل علم آسانی سے سمجھ لیں گے. باری تعالیٰ نے ذکر کیا عدو للہ ملائکتہ، جو دشمن ہے اللہ کا اور اس کے فرشتوں کا، اور فرشتوں میں جبریل بھی آ گئے، میکائل بھی آ گئے، لیکن الگ سے پھر باری تعالیٰ جبریل کو میکائل کو ذکر کیا ہے ان کی عظمت اور شرافت کی وجہ سے، وہ سب سے عظیم فرشتے ہیں، اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو الگ سے بھی ذکر کیا ہے. جو شخص دشمن ہے اللہ کا اور اس کے فرشتوں کا اور رسولوں کا اور جبریل کا اور میکائل کا، بس بے شک اللہ دشمن ہے کافروں کا. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ، اس آیت شریفہ کا شان نزول. عبداللہ ابن سوریہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت اقدس میں آیا، یہ آنکھوں سے کانا تھا اور یہودیوں کا بڑا عالم تھا، تو آپ کی خدمت میں آ کر کہہ رہا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نبی ہیں اللہ کے، آپ کوئی معجزہ تو لائے نہیں، کوئی نشانی لائے اپنی نبوت پر، آپ کوئی نشانی لاؤ. اس پر آیت شریف نازل کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، اللہ نے فرمایا کہ ہم تو بہت ساری نشانیاں واضح طور پر لا چکے ہیں، تم اگر ان کو نہ دیکھو اور نہ ان کو پہچانو قصور تمہارا ہے. اگر آدمی دن میں آنکھیں بند کر کے کہے بھائی سورج نہیں نکل رہا ہے، قصور کس کا ہے؟ آنکھیں بند کرنے والے کا قصور ہے. تمہارے سامنے واضح نشانی آ چکی ہیں، ان واضح نشانیوں نے بتا دیا کہ محمد میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، تم ہی اگر اندھے بن گئے تو قصور تمہارا ہے نہ کہ ہمارا.
اور تحقیق نازل کیا ہم نے آپ سے بعضی نشانیوں کو اور نہیں انکار کر رہے ہیں ان نشانیوں کا، مگر فاسق لوگ انکار کرتے ہیں، اللہ کو چاہنے والے لوگ ان نشانوں کے انکار نہیں کرتے. یاد رکھو ہمارا معجزہ وہ ہوتا ہے جس سے نبی کی نبوت ثابت ہوتی ہے، نبی کی نبوت جس سے ثابت ہوتی ہے وہ معجزہ کہلاتا ہے، اور کوئی نبی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نہیں بھیجا جس کو کوئی نشانی نہ دی ہو. ہر نبی کو نشانی دی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تاکہ لوگ پہچان لیں کہ یہ اللہ کا پیغمبر ہے، اللہ کا بھیجا ہوا ہے. ہمارے نبی اور جتنے پیغمبر دنیا میں آئے، یاد رکھو وہ سب جو معجزے ان کو ملے تھے وہ ان کے ساتھ چلے گئے، ختم ہو گئے. جو معجزے انبیاء کو ملے تھے، جو نشانی ملی تھی، وہ ان کے ساتھ چلے گئے، ختم ہو گئی. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے لاٹھی دی تھی، زمین پر ڈالو اژدھا بن جاتا تھا، وہ گئے، وہ بھی ختم. مگر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو معجزے ایسے ہیں جو آج بھی باقی ہیں، آج بھی باقی ہیں. ایک معجزہ قرآن کریم ہے آپ کا، آج بھی باقی ہے قرآن کریم، یہ معجزہ باقی ہے اور ہمیشہ باقی رہے گا. آپ کا معجزہ ایسا ہے جو باقی اور ہمیشہ ہی باقی رہے گا. معجزہ کیسے؟ اللہ نے اعلان کر رکھا کہ اس کا مثل پیش کر دو، کوئی پیش نہیں کر سکا آج تک. تو یہ معجزہ. دوسرا معجزہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ کے من چلے جانے کے بعد باقی ہے، جمرات پہ جو کنکریاں مارتے ہیں، جو کنکریاں مارتے ہیں جن کی کنکریاں قبول ہو جاتی ہیں اٹھا لی جاتی ہیں وہاں سے، جو کنکریاں ان پہ جمرات پہ لگتی ہیں وہ اٹھا لی جاتی ہیں، مگر اٹھتی ان کے جن کی قبول ہو جائیں. اگر وہ اٹھائی نہ جاتی تو پہاڑ بن جاتا وہاں. 25 لاکھ آدمی کم سے کم ہوتے ہیں، 50 لاکھ بھی ہوتے ہیں، اور 50 لاکھ کو ساتھ میں ضرب دے دو کتنی ہو جائیں گی؟ تو ایک کنکری، ایک آدمی 7 کنکری مار رہا ہے تو 50 لاکھ کی کنکریاں کتنی ہو جائیں گی؟ 35 لاکھ نہیں، 3 لاکھ، 3 کروڑ، 3 کروڑ 50 لاکھ. ایک اتنی کنکریاں ہو جائیں گی ایک دن کی، ایک دن کی کنکریاں اتنی ہو جائیں تو پہاڑ بن جائے گا. اور 3 دن لگنی ہے وہ تو بڑے بڑے پہاڑ بن جاتے ہیں، لیکن وہاں نہیں پہاڑ بنتے، کنکریاں ختم اٹھا لے جاتے. انہیں لوگ کنکریاں باقی رہ جاتی جن کی قبول نہیں ہوئی. تو یہ بھی معجزہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے کہ کنکریاں مار رہے ہیں حاجی لوگ اور کنکریاں اٹھائی جا رہی ہیں. تو دو معجزے ایسے ہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو باقی اور باقی ہیں، قرآن کریم اور دوسرے جمرات والے کنکریاں جو لگتی ہیں جمرات پر، شیطان کو جو کنکری مارتے ہیں وہ سب اٹھا لی جاتی ہیں. جن کی قبول نہیں ہوئی اب اٹھانے کا اہتمام کیا جانے لگا ہے، پہلے نہیں، اب اٹھانے کا اہتمام کیا جانے لگا، چونکہ جیسے کام ویسے دام، جیسے حاجی ایسے وہاں کنکریاں پھینک رہے ہیں جن کی کنکریاں. اس لیے بڑی توجہ سے اللہ سے مانگ کر کنکریاں مارنی چاہیے. اس سال کس نے درخواست دی ہاں سر رائے پور سے؟ ماشاء اللہ سارے خاموش بیٹھے. اس بستی سے تو ہر سال 2-4 آدمی حج کے لیے جانے چاہیے، ہر سال جانے چاہیے. اب جب ارادہ کریں گے اللہ مدد کرتا ہے، مدد کرتا ہے اللہ. جو جا چکے ان کو پوچھو کیسی مدد ہوتی ہے، ایسی مدد ہوتی ہے کہ پتہ بھی نہیں چلتا. کریں گے انشاءاللہ ارادہ؟ کون کون ارادہ کریں گے آئندہ سال؟ ماشاءاللہ سارے جائیں گے انشاءاللہ، سب جائیں گے، اللہ بھیجیں گے. اور تحقیق نازل کے ہم نے آپ طرف واضح نشانیاں اور نہیں انکار کریں ان نشانیوں کا، مگر فاسق لوگ انکار کر رہے ہیں. اگلی آدمی اللہ تعالیٰ شکایت کر رہے ہیں کہ ہم نے ان سے کچھ معاہدے لیے تھے یہودیوں سے، کچھ نے تو ان پر عمل کیا اور کچھ نے ان کو پیچھے ڈال دیا، عمل ہی نہیں. نشانیاں مانگ رہے ہیں، ہم نے کچھ ان سے معاہدے کیے تھے، ان سے کچھ وعدے لیے تھے، تو ان میں سے کچھ لوگوں نے مانا ان کو، کچھ نے کیا کر دیا، پیچھے ڈال دیا. اور کیا؟ اور جب معاہدہ کیے نے کوئی معاہدہ تو ڈال دے اس کو ایک فریق نے ان میں سے، ڈال دے اس کو ایک فریق نے ان میں سے، بلکہ اکثر لوگ ایمان ہی نہیں لا رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مان ہی نہیں رہے ہیں. ولما جاءہم، اس آیت میں باری تعالیٰ نے ان کی ایک اور قباحت بیان کی ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو باتیں اتر رہی ہیں اور وہ ان کی کتاب کی تصدیق بھی کر رہی ہیں، اس کو بھی پیچھے پھینک دیتے ہیں، اس کو بھی پیچھے رہا، عمل ہی نہیں کر رہے ہیں. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور جب آیا ان کے پاس رسول اللہ کے پاس سے جو تصدیق کرنے والا ان چیزوں کی جو ان کے پاس ہے، تو پھینک دیا ایک فریق نے ان لوگوں میں سے جن کو کتاب دی گئی، اللہ کی کتاب کو اپنی پشتوں کے پیچھے پھینک دیا ہے. کان ہم رہ گئے کہ لوگ جانتے ہی نہیں ہیں.